हो जाती है। ये सुनते ही कार्नेलिया रोना पीटने का नाटक करना शुरू हो जाती है कि मेरा इससे कोई लेना देना नहीं है, ज़रूर मुझे कोई फंसाने की कोशिश कर रहा है। लेकिन बाला खातून कार्नेलिया की बातों का यकीन नहीं करती और उनसे कहती हैं, मैं तुम्हें सोचने के लिए थोड़ा वक्त देती हूँ, मुझे सब कुछ सच सच बता दो। अगर तुमने मुझे सच नहीं बताया तो तुम्हारा सर कलम करवा दिया जाएगा। और फिर जैसे ही कार्नेलिया और बाला खातून की खात्मा उस कमरे से बाहर जाते हैं तो आयगल खातून भी परेशान होकर बाला खातून से पूछती हैं कि क्या तुम्हें वाकई ही इन दोनों खवातीन पर शक है, और ख़ास तौर पर कार्नेलिया पर। बाला खातून ने सुनकर कहती हैं, जाहिर से बात है, कार्नेलिया ही वही खातून थी जो पहले मैरी के लिए खाना लेकर आई थी और उसके बाद मेरे वालिद साहब के लिए। ये सुनते कुमरान अब्दाल भी परेशान हो जाते हैं और वो बाला खातून से कहते हैं, इसका मतलब ये है कि शर काई कबीले में दाखिल हो चुका है। और फिर वो आयगल खातून की तरफ देखते हुए कहते हैं कि मेरा ख्याल है कि हमें तमाम चीज़ों के बारे में उस्मान साहब को वक्त से पहले ही आगाह कर देना चाहिए, इससे पहले कि बहुत देर हो जाए। आयगल खातून ने सुनकर कहती हैं, ये जिम्मेदारी आप मुझ पर छोड़ दें। दूसरी तरफ जाली दरवेश, जो कि अपनी जान बचाकर भागने में कामयाब हो जाता है, वो आयना कोला के महल में पहुंच जाता है और फिर वो आयना कोला से कहता है, मैं गोंदोज बे की लाश देखने के लिए गया था, लेकिन मुझे उसकी लाश कहीं नहीं मिली। इसका मतलब ये है कि उस्मान हमारे साथ खेल खेलने की कोशिश कर रहा है। आयन खोला सुनकर मुस्कुराता और कहता है, अगर मिकाइल कोसिस ने वाकई ही गोंदोज बे को मारा होता तो उसकी लाश कहीं ना कहीं मिल जाती, या फिर उसकी लाश को काई कबीले में पहुंचा दिया जाता। बिलाखिर आयन खोला अपने हाथ में गिलास उठाते हुए कहता है, मैं कसम खाता हूँ, इससे पहले कि उस्मान को तुम्हारी हकीकत के बारे में इल्म हो, मैं उस्मान को जहन्नुम हासिल कर दूंगा। बिलाखिर जाली दरवेश आयन खोला की बातें सुनकर कहता है, तुम्हें ज़्यादा जज्बाती होने की ज़रूरत नहीं है, मेरे पास उस्मान का एतमाद हासिल करने के लिए एक और मंसूबा है, यानी कि मैं जहर के असर को ज़ाया करने वाली दवा तैयार करूंगा और फिर जैसे ही वो दवा शेख अदाब अली को पिला दी जाएगी तो मैं उस्मान की नज़रों में हीरो बन जाऊंगा, और जैसे ही मैं शेख अदाब अली की जान बचाने में कामयाब हो जाऊंगा तो उस्मान का एतमाद मुझ पर पहले से ज़्यादा बढ़ जाएगा। नाज़रीन, इसके बाद आप देखेंगे जैसे ही उस्मान साहब के सारे साथी उस मकाम पर पहुंच जाते हैं तो वो देखते हैं कि उस्मान साहब के हाथ में हारमन काया किले का तीर मौजूद है। उस्मान साहब उस तीर की तरफ देखते ही समझ जाते हैं कि ज़रूर किसी ने भी ये काम किया है, उसका मकसद सिर्फ और सिर्फ यही है कि वह मुझे, तुर्गुत पे और मिकाइल कोसिस को आपस में लड़वा सके। वो हमारे इत्तेहाद को तोड़ना चाहते हैं। मैं इतनी आसानी से अपने दुश्मनों के जाल में नहीं फंसूंगा। और तो और मेरे दुश्मन ये चाहते थे कि इस तमाम इल्ज़ामात की वजह से गोंदोज बे को भी शहीद करवा दिया जाए। बोरान गोंदोज बे का नाम सुनते ही दुखी हो जाता है और वो उस्मान साहब से कहता है, इसका मतलब ये है कि दुश्मनों की चाल की वजह से गोंदोज बे फजूल ही में शहीद हो गए। उस्मान साहब भी सुनकर कहते हैं, नहीं, मैं इतना बेवकूफ़ नहीं हूँ कि जो अपने भाई को शहीद करवा दूँ, गोंदोज बे भी जिंदा हैं। उस्मान साहब के सिपाही सुनकर कहते हैं, अगर गोंदोज बे जिंदा है तो वो कहाँ है? उस्मान साहब उन्हें बताते हैं कि वो मिकाइल कोसिस के किले में बाहिफाजत मौजूद हैं। ये सुनते ही उस्मान साहब के साथी मुस्कुराना शुरू हो जाते हैं और वो अल्लाह ताला का लाख लाख शुक्र अदा करते हैं कि गोंदोज बे भी जिंदा हैं। बिलाखिर उस्मान साहब उस तीर को अपने हाथ में थामे थोड़ी देर सोच विचार करने के बाद इस नतीजे पर पहुंचते हैं कि जब से सौगोत में बारकन और इब्राहिम नामी दरवेश आया है तब से हमारी मुश्किलात में इजाफा होता चला जा रहा है। ये महज कोई इत्तफाक नहीं हो सकता, हमें मामलात को दूसरे नज़रिए से देखना होगा। और फिर उस्मान साहब अपने ख़ास सिपाहियों को, जो कि जासूसी करने में माहिर होते हैं, वो उसे बारकन और इब्राहिम दरवेश के पीछे लगा देते हैं और उनकी हर एक खबर पर नज़र रखने के लिए कहते हैं। और फिर उस्मान साहब अपने साथियों को हारमन काया किले की तरफ जाने का कहते हैं। नाज़रीन, इसके बाद आप देखेंगे जाली दरवेश आया नकोला के तख्त पर बैठ जाता है और वो अपने दो सिपाहियों को सोने के संदूक लाने का इशारा करता है। और फिर जैसे ही आयन कोला के वो सिपाही आगे बढ़कर सोने के संदूक को ज़मीन पर रखते हैं तो आयन कोला अपना खंजर निकाल कर उन दोनों सिपाहियों को जहन्नुम हासिल कर देता है और मुस्कुरा कर कहता है कि मेरी उस्ताद की असलियत के बारे में कोई ना जान पाए, लिहाजा मैंने अपने ही साथियों को मार डाला। और फिर आयन कोला सोने के संदूक की तरफ देखते हुए इशारा करता है कि आपने ये सोने से भरे हुए संदूक किसको देने के लिए मंगवाए हैं? जाली दरवेश सुनकर मुस्कुराता और कहता है, ये मैं बारकन को देने वाला हूँ, क्योंकि मैं बारकन को सरदार बनाऊंगा और फिर उसे उस्मान के खिलाफ इस्तेमाल करूंगा। दूसरी तरफ उस्मान साहब और उनके साथी अपना भेस बदलने के बाद मिकाइल कोसिस के किले में पहुंच जाते हैं, क्योंकि उस्मान साहब इसलिए अपना भेस बदलते हैं कि चारों तरफ आयन कोला के सिपाही भी हारमन काया किले में मौजूद होते हैं। बिलाखिर मिकाइल कोसिस का सबसे वफादार साथी आगे बढ़कर उस्मान साहब को किले के अंदर दाखिल होने में मदद मुहैया करता है। नाजरीन, एक तरफ उस्मान साहब का साथी जाली दरवेश का पीछा कर रहा होता है तो दूसरी तरफ जैसे उस्मान साहब मिकाइल कोसिस से मुलाकात करने के लिए उसके कमरे में दाखिल होते हैं तो तुर्गुत बे भी वहां पर पहले ही से मौजूद होते हैं और वो दोनों उस्मान साहब को खुशामदीद कहते हैं। आखिरकार उस्मान साहब अपना वक्त ज़ाया किए बगैर कोसिस को हारमन काया किले का तीर दिखाते हैं
اور وہ کوشش کو ساری کہانی بتاتے ہیں کہ کس طرح میں عوض بے سے ملاقات کرنے کے لیے گیا، لیکن جیسے ہی میں اس جگہ پر پہنچا تو میرے جانے سے پہلے جعلی درویش نے انہیں شہید کر دیا تھا، اور تو اور جیسے ہی میرا جعلی درویش کے ساتھ مقابلہ ہوا تو اسی دوران کچھ بازنطینی سپاہی آئے اور ہم لوگوں پر تیروں کی بارش کر دی۔ ہم نے بڑی مشکل سے ان سپاہیوں کو جہنم حاصل کیا ہے، اور اب جو میرے ہاتھ میں جو تیر موجود ہے یہ تمہارے سپاہیوں کی طرف سے استعمال کیا جانے والا تیر ہے۔ میں یہ بات یقین کے ساتھ کہہ سکتا ہوں کہ یہ تیر میکائیل کوسس کے سپاہی استعمال کرتے ہیں، لیکن میں میکائیل کوسس پر شک نہیں کر سکتا۔ تورگت بے بھی یہ تمام کہانی سننے کے بعد پریشان ہو کر کہتے ہیں، اس کا مطلب یہ ہے کہ پہلے مجھے آپ کے خلاف ورگلانے کی کوشش کی گئی اور اب وہ میکائیل کوسس کو آپ کے خلاف کرنا چاہتے ہیں، یعنی کہ دشمنوں کی طرف سے بچھایا گیا ایک جال ہے۔ عثمان صاحب سن کر کہتے ہیں، میں اس جال کے بارے میں پہلے ہی سے جان چکا تھا، لہٰذا اسی وجہ سے میں نے تمہارا ساتھ دیا اور میکائیل کوسس کا بھی اب یقین کر رہا ہوں۔ اور یہ وہی لوگ ہیں جس نے عوض بے کو شہید کروایا، اور ہو سکتا ہے کہ عمر بے کو شہید کروانے میں انہی لوگوں کا ہاتھ ہو، اور تو اور سوگوت میں دھماکہ کروانا اور شیخ اداب علی کو بری حالت تک پہنچانا، یعنی کہ ان تمام برے کاموں کے پیچھے ایک ہی شیطان ہے۔ بلاخر عثمان صاحب تورگت بے اور میکائیل کوسس کو اپنے منصوبے کے بارے میں بتاتے ہیں کہ میں اور تورگت بے یعنی کہ آپس میں لڑنے والے ہیں، تاکہ ہمارے دشمنوں کو اس بات کا یقین دلوا سکیں کہ وہ اپنے مقصد میں کامیاب ہوتے چلے جا رہے ہیں۔ اب یہ بات چیت جاری ہوتی ہے، اسی دوران گندوز بے اور عائشہ خاتون کو بھی اس جگہ پر پہنچا دیا جاتا ہے جہاں پر عثمان صاحب پہلے ہی سے موجود ہوتے ہیں، اور پھر جیسے عثمان صاحب کی نظر گندوز بے اور عائشہ خاتون کے ہاتھوں پر پڑتی ہے کہ ان کے ہاتھوں کو باندھا گیا ہے، تو کوسس یہ دیکھتے ہی سمجھ جاتا ہے کہ عثمان صاحب گندوز بے کی یہ حالت دیکھ کر تھوڑے پریشان ہو گئے ہیں، اور پھر کوسس عثمان صاحب سے کہتا ہے، معاف کیجیے گا، لیکن اگر کسی نے آپ کی بہن کو مارا ہوتا اور اگر آپ کو اس پر شک ہوتا تو آپ بھی اس کے ہاتھ کو باندھ دیتے۔ بلاخر کوسس گندوز بے اور عائشہ خاتون کے ہاتھ کھولنے کا اشارہ کرتا ہے، اور پھر عثمان صاحب یہ منظر دیکھنے کے بعد بہت زیادہ خوش ہو جاتے ہیں، اور وہ گندوز بے سے کہتے ہیں کہ مجھے خوشی ہے کہ آپ صحیح سلامت ہیں، اور آپ کو مزید میکائیل کوسس کے قلعے میں رکنا ہوگا تاکہ ہمارے دشمن ہمارے جال میں پھنس سکیں۔ اور پھر عثمان صاحب آیا نکولا کے بارے میں سوچتے ہوئے کہتے ہیں، میرا خیال ہے کہ آیا نکولا بھی ان تمام چیزوں میں ملوث ہے، لہٰذا آئینہ گول قلعے کو فتح کرنے سے پہلے مجھے ایک اور چھوٹے قلعے کو فتح کرنا ہوگا، اور یہ صرف اسی صورت میں ممکن ہو سکتا ہے کہ آپ دونوں مل کر میرا ساتھ دیں۔ دوسری طرف کمرال ابدال شیخ اداب علی کی جان بچانے کے لیے جدوجہد کرتے ہوئے نظر آتے ہیں، وہ ان کے زہر کے اثر کو ضائع کرنے والی دوا تیار کرنے کی کوشش کر رہے ہوتے ہیں۔ اسی دوران وہ جعلی درویش بھی وہاں پر پہنچ جاتا ہے، اور وہ کمرال ابدال کے پاس بیٹھ جاتا ہے کہ کمرال ابدال کس قسم کی جڑی بوٹیوں کو استعمال کر رہے ہیں، اور پھر وہ جان بوجھ کر ان جڑی بوٹیوں کی طرف دیکھتے ہوئے کہتا ہے کہ آپ جو زہر کے اثر کو ضائع کرنے والی دوا تیار کر رہے ہیں، کیا آپ زہر کی نوعیت کے بارے میں جانتے ہیں؟ کمرال ابدال سن کر کہتے ہیں، نہیں، لیکن مجھے کچھ بھی کر کے اپنے شیخ کی جان بچانی ہوگی۔ بلاخر جعلی درویش اس موقع سے فائدہ اٹھا کر کمرال ابدال کو اس زہر کی نوعیت کے بارے میں بتاتا ہے، اور تو اور وہ اس کے علاج کے بارے میں بھی کمرال ابدال کو بتانا شروع ہو جاتا ہے۔ کمرال ابدال حیرانگی سے جعلی درویش کی طرف دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ یہ اس زہر کے بارے میں کیسے جانتا ہے، تو جعلی درویش انہیں بتاتا ہے کہ میں پہلے بھی اس قسم کا زہر دیکھ چکا ہوں، اور اس کی تمام علامات شیخ اداب علی کے زہر میں موجود ہیں۔ ناظرین، اس کے بعد آپ دیکھیں گے کہ سلوی خاتون قبرستان میں بیٹھی اپنے والد صاحب کی قبر کے پاس رو رہی ہوتی ہیں، اور وہ بارکن سے کہتی ہیں، یہ سب کچھ تمہاری وجہ سے ہوا ہے، اگر تم چاہتے تو تم میرے والد صاحب اور چچا کی جان بچا لیتے۔ بارکن یہ سن کر کہتا ہے، تم پرانے دور کی باتیں مت کرو تو اچھا ہے، یہ سب کچھ میں نے نہیں بلکہ عثمان نے کروایا تھا، عثمان کی غلطی کی وجہ سے ہی میرے والد صاحب اور چچا شہید ہو گئے۔ اگر عثمان واقعی ایک اچھا سردار ہوتا تو نہ میرے والد صاحب شہید ہوتے اور نہ ہی میرے چچا جان، لیکن اب میں سردار بنوں گا اور عثمان کو مزہ چکھاؤں گا اور اسے اس بات کا احساس دلواؤں گا کہ اپنوں کو کھونے کا درد کیا ہوتا ہے۔ اور پھر جیسے سلوی خاتون یہ سن کر مزید رونا شروع ہو جاتی ہیں تو بارکن سلوی خاتون سے کہتا ہے، اب ہمیں شادی کر لینی چاہیے، اس طرح تمہارا غم بھی ہلکا ہو جائے گا۔ ناظرین، ایک طرف وہ جعلی درویش زہر کا تریاق تیار کرنے کے بعد جیسے ہی شیخ اداب علی کو پلاتا ہے تو شیخ اداب علی کی آنکھیں کھل جاتی ہیں اور وہ آہستہ آہستہ صحت یاب ہونا شروع ہو جاتے ہیں۔ یہ منظر دیکھنے کے بعد اس کمرے میں موجود تمام لوگ بہت زیادہ خوش ہو جاتے ہیں، اور تمام لوگ اس جعلی درویش کے حق میں بہت سی دعائیں کرتے ہیں۔ جعلی درویش مزید ناٹک کرتے ہوئے کہتا ہے، میں نے شیخ اداب علی کی جان نہیں بچائی، شیخ اداب علی کی جان بچانے والا تو صرف اللہ ہے۔ یہ تمام باتیں سننے کے بعد اس کمرے میں موجود تمام لوگ بہت زیادہ متاثر ہو جاتے ہیں۔ دوسری طرف عثمان صاحب کا ایک سپاہی عثمان صاحب کو آ کر بتاتا ہے، آج میں نے بارکن کے پاس سونے سے بھرے ہوئے 2 صندوق دیکھے ہیں۔ عثمان صاحب سونے کا نام سنتے ہی پریشان ہو کر پوچھتے ہیں، آخرکار بارکن کے پاس اتنا زیادہ سونا کہاں سے آیا ہے؟ سپاہی جواباً کہتا ہے، جب میں نے بارکن کو جنگل کی طرف جاتے ہوئے دیکھا تو وہ سونے کے صندوق پہلے ہی سے اس مقام پر رکھے گئے تھے، اس سونے کے صندوق کو وہاں پر کون لے کر آیا میں اس بارے میں نہیں جانتا۔ عثمان صاحب یہ سن کر کہتے ہیں، وقت آنے پر ہمیں سچائی کے بارے میں علم ہو جائے گا۔ اور پھر جیسے ہی عثمان صاحب سرداری خیمے میں جاتے ہیں
تو اپنے تمام ساتھیوں کو جمع کرنے کے بعد انہیں بتا رہے ہوتے ہیں کہ پہلے عمر بے ہماری مدد کرنے کے لیے آگے بڑھے تو انہیں شہید کر دیا گیا، اور پھر جیسے عوض بے نے ہماری مدد کرنی چاہی تو انہیں بھی شہید کر دیا